अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हाफिज़ फ़हीम रियाज़ है। मैं पेशे के लिहाज से एक वकील हूँ और 2016 में मैंने बैंक इस्लामी ये रावी रोड लाहौर से मैंने इसमें अपना अकाउंट ओपन करवाया। तो बैंक वालों ने मुझे एक पॉलिसी के बारे में बताया कि आपके फ्यूचर में जो आपके बच्चों के बारे में जो आप कल को कोई फ़ैसला करेंगे, उनको कोई कारोबार करवाएंगे या उनकी स्टडी के लिए जो भी आपको पैसे चाहिए होंगे, उसके लिए एक हमारे पास पॉलिसी है। वो आप पॉलिसी जो है ना वो परचेज़ कर लें, उसमें हिस्सा डाल लें, तो कल को जो है ना बच्चों का फ्यूचर आपका सिक्योर हो जाएगा। तो मैंने उसके बारे में पूछा वो कौन सी पॉलिसी है, क्या पॉलिसी है। तो उन्होंने बैंक वालों ने बताया कि पाक कतर तकाफुल एक पॉलिसी है, ठीक है। वो आपने सालाना अगर 1 लाख रुपया भी देना चाहेंगे तो फिर भी ठीक है। अगर आप 2 लाख भी देना चाहें सालाना तो आपकी जितनी रकम होगी वो आपको 20 साल बाद जो है ना वो तकरीबन 3 गुना आपको मिलेगी। मैंने सोचा चलो सालाना जो है ना 2 लाख रुपया बंदा जमा करके थोड़ा बहुत पूरा साल जमा करता रहता है, तो 2 लाख रुपया जो है ना वो देना इतना मुश्किल नहीं है, चलो कर लेते हैं कल को बच्चों के फ्यूचर के लिए। तो और इसके साथ मुझे बताया गया कि अगर आप अपनी, मैंने पूछा कि मैं अगर ये 2-4 साल या 5 साल के बाद अगर हालात ऐसे आते हैं कि मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर सकता रख सकता, तो फिर उसके अगर मुझे असल पैसे जो है वो मिल जाएंगे, वो प्रॉफिट के साथ मिलेंगे या किस तरह मिलेंगे। तो ये पाक कतर वालों, इन बैंक वालों ने भी यही बताया और पाक कतर वालों ने भी यही बताया कि आपको 5 साल तक जो पैसे मिलेंगे उसमें से कटिंग होगी। अगर 5 साल के बाद मज़ीद आप कंटिन्यू इसको रखेंगे तो फिर आपके पैसों में से, असल पैसों में से कटिंग नहीं होगी, या आपको अपने असल पैसे मिल जाएंगे, हो सकता है उसके ऊपर प्रॉफिट भी आपको मिले। और मुझे उस वक्त ये बिल्कुल नहीं बताया गया था कि आपके जो हमारे पैसे हैं वो ये लोग जो है ना स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करते हैं, ये बताया ही नहीं गया मुझे कहा कि ये बिल्कुल इस्लामी तरीक़ाकार है हमारा, इसमें कोई सूद वगैरह का कुछ नहीं है। वैसे तो अगर हमने सूद के तरफ जाना है तो ये स्टेट लाइफ बीमा पॉलिसी है, ये उससे बेस्ट है, ये गवर्नमेंट की है। तो इस तरह मुझे सब्ज़ बाग दिखा के जो है ना इन्होंने मैंने वो पॉलिसी जो है ना मुझे ज़बरदस्ती, यानी कि ज़बरदस्ती कह सकते हैं। अगर ये देखें, अगर पूरी बात बताई जाती तो मैं हो सकता है ये पॉलिसी ना परचेज़ करता या इसमें हिसाब में ना डालता। तो बैंक इस्लामी वाले जो हैं इनका अपना इसमें होता है लालच के इनको कमीशन मिलती है, ठीक है। ये तकरीबन 1 लाख रुपया इनको कमीशन होती है एक पॉलिसी के, ये भी मुझे नहीं पता था। मैंने इनके कहने पे पॉलिसी ले ली। जब 5 साल बाद मैंने फ़ोन किया इन पाक कतर वालों को, बैंक वालों से कहा कि मैंने अपनी कैश वैल्यू मालूम करनी है, तो इन्होंने मुझे नंबर दिया कराची का, कराची इनका हेड ऑफिस है। तो मैंने जो है ना उस पर फ़ोन करके पूछा अभी मेरी कैश वैल्यू क्या है। मेरे पैसे इनके पास गए हुए थे 2,25,000 रुपये। तो मुझे इन्होंने बताया कि आपके अकाउंट में आप कैश वैल्यू है 7.5 लाख। मैंने कहा इतना कम क्यों? कहने लगे कि ये जो है ना हमने आपके पैसे लगाए हुए हैं स्टॉक एक्सचेंज, तो इसमें जो है स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बिल्कुल गिर गई है और जो शेयर हैं वो डाउन जा रहे हैं, इस वजह से आपके पैसे भी कम हो गए। मैंने कहा भाई मैंने तो जो है ना मुझे तो बताया ही नहीं गया कि स्टॉक एक्सचेंज में आप हमारा पैसे जुए में आप लगाते हैं। अगर मुझे पता होता तो मैं कभी भी ये पॉलिसी जो है वो ना लेता। तो मेरे साथ इस तरह तो आपने फ्रॉड किया। अब मुझे उस वक्त लगा कि ये सब फ्रॉड है, तो जितनी जल्दी हो सके मैं अपने पैसे इनसे ले लूँ। मैंने कहा मुझे अपने असल पैसे जो है ना वो मुझे चाहिए, वो कितनी देर बाद मिलेंगे। इन्होंने कहा कि पाक कतर वालों ने कहा आप 1 साल और पैसे दें
تو آپ کو جو ہے نا پورے پیسے مل جائیں گے۔ بینک والوں سے بھی بات کی، انہوں نے بھی یہی کہا۔ اچھا 6 سال کے بھی پیسے میں نے دے دیے، 12,30,000۔ تو پھر پتہ کیا پھر بھی اتنے ہی پیسے جو ہے نا 2-2.5 لاکھ روپیہ نا وہ پھر کم تھا۔ اچھا پھر انہوں نے کہا کہ 1 سال اور دے دیں پیسے 7 سال کے، تو جو ہے نا آپ کو جو ہے نا اصل پیسے مل جائیں گے آپ۔ میں نے کہا اسی لالچ میں نے کہا 2-2.5 لاکھ لاس ضرور برداشت کرنا ہے، چلو پورے پیسے جو دیے ہیں، پرافٹ نہیں تو جو پورے دیے ہیں وہی مل جائیں۔ میں نے جی ان کو 7 سالوں کے پیسے 14,35,000 روپیہ میں نے ان کو جمع کروا دیا۔ تو 7 سالوں بعد جب 7 سال پورے ہوئے تو میں نے پوچھا، پتہ کیا کتنے پیسے، انہوں نے کہا جی آپ کا جو ہے نا 2 لاکھ روپیہ جو ہے نا وہ لاس ہے۔ میری پھر ان سے بڑی بحث و مباحثہ ہوئی، فون پہ بات ہوئی کافی دیر کے، 1 گھنٹہ تک بات ہوئی۔ میں نے ان سے بڑا کہا کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں، میں قانونی طریقہ کار بھی اختیار کر سکتا ہوں۔ تو قانونی طریقہ کار کیا اختیار کرنا ہے، یہ پاکستان میں قانون نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے۔ وکیلوں کے ساتھ بھی فراڈ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیٹھے بھی کراچی میں ہوئے ہیں، اگر مجھے ان کے ساتھ خلاف کیس کرنا ہے تو پھر مجھے کراچی جانا پڑے گا۔ تو میں نے کہا بھی یہ کھجل خرابی سے بہتر ہے کہ اپنے پیسے واپس لے دیے جائیں۔ میں نے بینک والوں سے رابطہ کیا، میں نے کہا بھی میرے پیسے مجھے واپس دلوا دیں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اپنے آپ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ہمیں جمع کروا دیں تو ہم کر لیں گے۔ جب انہوں نے بینک والوں نے ان سے رابطہ کیا تو ان سے کہا کہ یہ کسٹمر ہیں، یہ اپنی پالیسی جو کنٹینیو نہیں کرنا چاہتے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے 2 لاکھ لاس تھا، انہوں نے ایک دم سے 50,000 روپیہ اور کاٹ لیا اور 2.5 لاکھ روپیہ مجھے کہنے لگے 2.5 لاکھ روپیہ آپ کا لاس ہے۔ میں نے آپ نے تو مجھے 2 لاکھ بتایا ہے، تو 2.5 لاکھ کیسے ہو گیا جی اسٹاک ایکسچینج ہوا اور نیچے چلی گئی ہے۔ میں نے کہا وہ اسٹاک ایکسچینج میرے لیے نیچے گئی ہے، آپ کے لیے نیچے نہیں گئی، کسی اور کے لیے نہیں گئی، آپ بہت بڑے فراڈیے ہیں۔ تو میں سب بھائیوں سے جو ہے نا یہی گزارش، میں نے ویڈیو اس لیے بنائی ہے، یہی گزارش کروں گا کہ ان جیسے فراڈیوں سے بچیں، اور کوئی بھی جس نے بھی پاک قطر کی جو پالیسی ہے تکافل کے نام پہ جو ہے اسلامی نام پہ جو ہے انہوں نے یہ لوٹنا شروع کیا ہوا ہے، ان سے اپنے جلد از جلد پیسے واپس لے لیں، نہیں تو جتنے آپ نے پیسے جمع کروائیں آپ کو 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا 1-2 سال تک۔ 1-2 سال کے بعد 1 روپیہ بھی آپ کو نہیں ملے گا۔ تو جو لوگ سوچ رہے ہیں اس پالیسی کو پرچیز کرنے کا، وہ میں ان سے کہوں گا، میں نے ویڈیو اس لیے بنائی ہے کیونکہ میرے خود کے ساتھ یہ انہوں نے فراڈ کیا ہے، وہ یہ پالیسی نہ لیں۔ اس سے بہتر ہے یہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ یہ اسلامی طریقہ کار سے ہے، اسلامی جو ہے نا تکافل ہے، اسلامی انشورنس ہے، وہ سب جھوٹ ہے، غلط ہے۔ آپ کے پیسے جو ہیں یہ اس میں اسٹاک ایکسچینج میں لگاتے ہیں، جوئے پہ لگاتے ہیں۔ اسٹاک ایکسچینج جوا ہے، وہ بڑھ گیا تو ٹھیک ہے، نہ بڑھ گیا تو نقصان۔ تو جس طرح ایک جواری جا کے اپنا جوا کھیلتا ہے، پیسے لگاتا ہے، اگر تو وہ جیت جاتا ہے تو وہ پرافٹ ہو گیا، اگر ہار جاتا ہے تو اپنے اصل پیسے بھی اس کے جاتے رہتے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا میری گزارش ہے سب سے، یہ میں نے ویڈیو دوسرے لوگوں کا بھلا کرنے کے لیے بنائی ہے، کیونکہ مجھے جو نقصان ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ 2.5 لاکھ روپے کا 7 سالوں تک ایک تو پیسے میرے استعمال کرتے رہے ہیں، پھر 2.5 سالوں کے بعد مجھے 2.5 لاکھ روپے 7 سالوں کے بعد 2.5 لاکھ روپیہ مجھے لاس کر کے مجھے واپس دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا سب سے بڑا فراڈ ہے۔ میں تو کہوں گا یہ ان کا ادارہ ادھر سے پاکستان سے بند ہونا چاہیے، اور گورنمنٹ کو ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ یہ پاکستانیوں کو بھائیوں سے یہ فراڈ کر رہے ہیں۔ جو لوگ اپنے پورا سال تھوڑی بہت بچت کر کے، اپنی سیلری میں سے، اپنے کاروبار میں سے بچت کر کے جو ہے اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے سوچ کے کہ میرے کل کے بچوں کا فیوچر بہتر ہو جائے گا، ان کی تعلیم پہ میں لگا لوں گا، ان کے مکان بنانے پہ لگا لوں گا، ان کی شادی پہ لگا لوں گا، سب جھوٹ ہے۔ آپ کو اپنے اصل پیسے بھی نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے۔ تو میں
امید کرتا ہوں کہ یہ جو میری ویڈیو ہے یہ دیکھ کے آپ اس پہ عمل کریں گے اور یہ ان کے فراڈ سے آپ بچیں گے۔ بہت شکریہ۔